لائٹس کیمرہ ایکشن. چلے جی اسٹارٹ کرتے ہیں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. کھاڈی انسٹچ کلیکشن ہے سیم ایز اوریجنل میں. فائن کوالٹی کے آرٹیکلس, 12 سوٹوں کی کیٹلاگ, خوبصورت ہیڈ کیٹلاگ ہے. اور ڈفرینٹ ویڈیوز کے چکر میں میں نے اپنی ساری ٹون ہی چینج کر لی ہے, بٹ اسٹل چیک کر لیں آپ آرٹیکلس. وول شال کے ساتھ ہیں. لیلن کی جو ہے فیبرک یوز کیا گیا ہے, وول کی شال یوز کی گئی ہے. کھاڈی کے آرٹیکلز ہیں جو ابھی لیٹسٹ کلیکشن کھاڈی میں آئی ہے سیم ایز اوریجنل میں. سیم بیگ, سیم کاپی, سیم ان لے کارڈ, کچھ چیز کا بھی ڈفرینس نہیں آئے گا. اینڈ ایون جو اس کی کیٹلاگ ہم نے بنائی ہے وہ بھی اچھی بنائی ہے, اس کے بھی پیسے لگے ہیں بٹ ہم نے پرائز نہیں بڑھائے. جو ہماری پرائز ہیں وہی سیم جو سیٹس کے پرائز ہیں, آپ سب کو پتہ ہے وہی پرائز ہیں اس کے. سیم ٹو سیم پیکنگ ہے اور کوئی ڈفرینس نہیں ہے کھاڈی کی جیسے پیکنگ ہوتی ہے. جو ماسٹر کاپیز ہوتی ہیں ان کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ سیل کرنے میں آپ کے لیے کافی آسانی ہو جاتی ہے. اور اوپن کرتے ہیں آرٹیکلس اس کے. 12 سوٹوں کی کیٹلاگ ہے, 1750 ٹوٹل اماؤنٹ ہے, 21500 کا پورا سیٹ بنے گا اور 12 سوٹوں کا. اور اکاؤنٹ نمبر میں ویڈیو کے اینڈ پہ مینشن کر دوں گا. آپ اکاؤنٹ میں پیمنٹ ٹرانسفر کریں, سلپ ہمیں فارورڈ کریں اینڈ یو آر گونا گیٹ دیٹ سیٹ. ممبل اگین. اچھا جی یہ آرٹیکل ہے کھاڈی کا. میں بھی ابھی دیکھ رہا ہوں کیونکہ ابھی میں جب سے دبئی سے واپس آیا ہوں, آج ہی میری فلائٹ تھی, آج ہی واپس آ کے یہ آرٹیکل جو ابھی ریڈی ہوئے تھا ہمارے پاس اسٹاک, یہ ابھی ابھی ہم دیکھ رہے ہیں. اس کی اوپن پکچرز اویلیبل نہیں ہیں اس لیے آپ کو تسلی کے ساتھ اس کو دیکھنا پڑے گا, کیونکہ جو اس کی ویڈیو پی ڈی ایف فائل ہمارے پاس ہے اس میں پکچرز اوپن پکچرز نہیں ہیں. تو اوپن پکچرز کے لیے آپ کو اس ویڈیو کو دیکھ لیں. اور جو اس کی ان لے کارڈ کی پکچرز ہیں وہ میں آپ کو فارورڈ کر دوں گا, یعنی کہ جو اس کی یہ والی پکچر ہوتی ہے یہ میں آپ کو فارورڈ کر دوں گا. اور جو اس کی اوپن پکچر ہے اس کے لیے آپ ویڈیو دیکھ لیں تو زیادہ بہتر رہے گا. یہ پرنٹنگ کوالٹی, کھاڈی کے کلرز, کھاڈی کے موٹیوس ڈفرینٹ ہوتے ہیں. یہ انہوں نے سندھی اسٹائل میں جو ہے کراس اسٹچ پرنٹنگ کی ہوئی ہے, ڈفرینٹ اسٹائل ہے یہ. اور یہ اس کی ٹراؤزر ہے, اچھی لیلن کی فائن کوالٹی کی ٹراؤزر. پیچز, یہ پیچ آ گیا. اور یہ اس کی شال, شال جو ہے آپ کو پراپر میں دکھا دوں گا تاکہ آپ کو نظر آ جائے کہ واقعی شال اچھی یوز کی گئی ہے. یہ اس کی شال آ گئی. 12 سوٹ ہیں ٹوٹل اور اچھے آرٹیکلز ہیں. کھاڈی کی الگ سے ڈیمانڈ ہے, ان کے کلائنٹیج بالکل ڈفرینٹ ہے. کھاڈی پہننے والے لوگ الگ ہی مخلوق ہیں, اللہ کی ماشاء اللہ بالکل. مطلب پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس کے کلائنٹیج جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. یہ جو کھاڈی میں جاتے ہیں, جو کھاڈی کے اسٹاک پہنتے ہیں, وہ اللہ نے ہر کسی کا اپنا اپنا نصیب رکھا ہے. تو اس برانڈ کو بھی بہت اللہ نے جو ہے برکت دی ہے اور بہت زیرو سے انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے اور آج یہ پاکستان کو ہر جگہ پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں. جیسے آپ کا بھائی کہہ رہا ہے دبئی میں بھی ان کی جو ہے برانچ ہے, تو وہ بھی آپ کو جیسے آگے میں بھی بتاتا رہوں گا ہم کیا کر کے آئے ہیں دبئی میں, وہ بھی آپ کو ساتھ ساتھ انشاءاللہ وتھ ٹائم ہم کلیئر کرتے رہیں گے. اور آگے ہمارا کیا کیا پلانز ہیں وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا رہوں گا. یہ اس کی پرنٹنگ دیکھیں, بیک سائڈ آ گئی اینڈ دیز آر دا سلیوس. اور اس کی چیزیں جو ہیں وہ تو ابھی دکھائی نہیں. اس کی ٹراؤزر, اچھا جی یہ ٹراؤزر پیچز ہیں, اچھا کام کر لیا ہم نے چلیں ماشاء اللہ. یہ اس کے ٹراؤزر پیچز ہیں, امبرائڈریز آپ دیکھ لیں. یہ اس کے پیچ ہے دامن کا اور آپ کی مرضی ہے, یہ بھی آپشنل ہے, ٹراؤزر پہ بھی یوز کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں. اینڈ دس از دا وول شال. وول شال کی ڈیمانڈ میں پہلے سے بھی بتا رہا تھا زیادہ ہوتی ہے, کیونکہ اس میں آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ ریپلیکا ہے. ریپلیکا جو شفون دوپٹے سے ایزیلی جو ہے پتہ چل سکتا ہے, لیکن وول شال اور اچھی ریلن اگر یوز کی گیا ہو اور ساتھ میں سیم بیگ یوز کیا گیا ہو اور ساتھ میں کیٹلاگ دی ہو تو اور کیا چاہیے. تو 21500 چاہیے اور وہ آپ سینڈ کریں اور آپ کو باکس اس کا اویلیبل ہو جائے گا. اور اس کے جو اوپن پکچرز ہیں وہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا تھا کہ میرے پاس اویلیبل نہیں, کیونکہ ایک تو بہت زیادہ تھکاوٹ ہے اور لڑکے بھی جو ہیں ہمارے, جو فیملی ہماری ہے شاپ پہ, سارے لوگ کافی تھک چکے ہیں, کافی لوڈ تھا کام کا, کافی دنوں کا لوڈ ہم نے آج کمپائل کیا ہے. یہ اس کی امبرائڈریز ہیں, یہ فرنٹ ہے. اور ریزن یہ ہے کہ میں آپ کو دکھا دیا ہر چیز, اب آپ نے اس میں سے اسکرین شاٹس لینے ہیں, کلائنٹس کو جیسے سینڈ کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں. سیٹسفائی آپ نے کلائنٹ کو خود بتانا ہے کہ یہ سیم ٹو سیم کھاڈی کا باکس ہے اور آپ آرڈر کر لیں تو زیادہ بہتر ہے تاکہ آپ کلائنٹ کو ایزیلی اس میں دکھا سکیں. یہ اس کی ٹراؤزر پیچز, ہر چیز آپ کے سامنے ہے. اس کی جو پی ڈی ایف فائل ہے وہ اس میں اوپن پکچرز نہیں ہوں گی, بٹ اس میں یہ کارڈ کی پکچرز ہوں گی, وہ بھی ایچ ڈی میں, وہ آپ چیک کر سکتے ہیں. باقی میں نے ویڈیو میں آپ کو ایک ایک سوٹ کھول کے دکھا دیا تاکہ آپ
دیکھ سکیں. اس کی پرنٹنگ دیکھیں اور اس کے موٹیوز دیکھیں کتنے خوبصورت ہیں, کلر کمبینیشن کتنا ڈفرینٹ ہے. کھاڑی کے آرٹیکلس کا پتہ چل ہی جاتا ہے کہ یہ کھاڑی پہنا ہوا ہے اور اوریجنل میں, اور اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے نہ کارڈ میں نہ بیگ میں نہ اس کی امبرائڈریز میں. نیپال میں, اچھا جی یہ سارے آرٹیکلز ہیں اور یہ چیزیں میں نے آپ کو دکھا دی ہیں. ایک آرٹیکل اور ہے, یہ بھی آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. آرٹیکلز ماشاء اللہ کھاڑی کے, انہوں نے پورے پاکستان میں جو ڈفرینٹ ہمارا ثقافت ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہی پرنٹنگ کرتے ہیں. یہ اسی لیے ان کی پرنٹنگ لکھنے میں بہت سمپل لگ رہی ہوتی ہے بٹ ایلیگنٹ بہت ہوتی ہے. یہ دیکھیں کتنے ڈفرینٹ موٹیوز یوز کیے گئے ہیں. کھاڑی جو ہے اس کو اسی لیے جو ہے ڈفرینٹ ہے کیونکہ ان کی پرنٹنگ ڈفرینٹ ہوتی ہے. میں نے ابھی آپ کو ایک آئرس کی کیٹلاگ دکھائی ہے, ان کا ایک اپنا نام ہے بروک کا, ان کی ایکسپورٹس ہیں یو کے وغیرہ میں, کافی نام ہے بروک کا. اسی طرح سے کھاڑی ہے, ورلڈ وائڈ فیمس ہے. ان کی پرنٹنگ جو ہیں وہ ڈفرینٹ اسٹائل کی ہوتی ہیں کیونکہ جب تک آپ ڈفرینٹ کریں گے تبھی آپ کامیاب ہوں گے, اور اگر آپ اچھی کاپی کریں گے تو آپ ڈبل کامیاب ہوں گے. تو یہ اس کے پیچز ہیں, پیچز آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں جی فائن کوالٹی میں پیچز ہیں, نیٹ امبرائڈریز ہیں. جب آپ اس کے پیچز لگواتے ہیں اسٹچنگ کوالٹی جو ہے میں آپ کو دکھا چکا ہوں, اور اب تو ہماری اسٹچنگ کوالٹی بھی کاپی ہونا اسٹارٹ ہو گئی ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ ہمیں خوشی ہوتی ہے جب ہماری کوئی کاپی کرتا ہے, کیونکہ جس طرح ہم برانڈ کی کاپی کر رہے ہیں تو یہ ان کی سکسیس ہے. تو جب ہم سکسیزفل ہوں گے تو ہماری کوئی جو کاپی ہوگی اس کا مطلب ہے کہ ہم بھی سکسیزفل ہو رہے ہیں. تو بہت سے لوگ ابھی اس وقت ہماری اسٹچنگ کوالٹی کو کاپی کر رہے ہیں, اور 850 اس لیے ہم نے پرائز بڑھا دیے ہیں کہ جب کاپی ہونی ہے تو پھر 100 روپے ایکسٹرا خرچیں. 850 پر سوٹ جو اسٹچنگ چارجز ہیں. انشاءاللہ آگے فیوچر میں اور بھی زیادہ کر دیں گے کیونکہ کوالٹی مزید بہتر ہو رہی ہے, اور جیسے جیسے بہتری کی طرف جاتے جائیں گے تو پرائز اوپر جائیں گے. 100-150 کو نہ دیکھیں, صرف یہ دیکھیں کہ ایکسپورٹ کی کوالٹی ہے. ڈفرینٹ چیزیں انشاءاللہ آپ کو اسٹچنگ میں دکھاؤں گا. آگے ہم نے بہت اچھی ورکنگ کی ہے, نئی مشینز ہم نے اس میں انٹر کی ہیں اپنے یونٹ میں, تاکہ آپ کو ڈفرینٹ طرح سے اسٹچنگ مل سکے جو کہ باقیوں کے پاس ایزیلی اویلیبل نہ ہو, کیونکہ کچھ چیزیں آپ کو اپنے ہاتھ میں رکھنی چاہیے. بلی شیر کی کھالا ہے, وہی والا سسٹم ہے. یہ آپ کوالٹی دیکھیں, یہ اس کی لیلن فائن کوالٹی, امبرائڈریز فائن کوالٹی, 1200 کا سیٹ. ہر چیز میں نے ایکسپلین کر دی ہے آپ نے. آل یو ہیو ٹو ڈو از یو جسٹ ہیو ٹو سینڈ می دا پیمنٹ ان مائی آفیشیل کمپنی اکاؤنٹ, اینڈ یہ باکس آپ کو اویلیبل ہو جائے گا ود کیٹلاگ. اور اگر آپ کو یہ اسٹاک چاہیے ہے پاکستان سے باہر کہیں پہ بھی, تو وہ آپ کو میں چارجز کلیئر کر دوں گا. ہر ملک کے ڈفرینٹ, ہر کنٹری کے ڈفرینٹ چارجز ہیں. اور یہ اس کی پیچز امبرائڈریز ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں ہر چیز آپ کے بالکل سامنے ہے. ٹراؤزر موٹیوز آر آپشنل, پیچز آر آپشنل, اینڈ دس از دا بھول شال. اگر آپ کا اپنا کوئی کوریئر چارج ہے, اگر آلریڈی آپ ان سے کام کر رہے ہیں, آپ پتہ کر سکتے ہیں. آپ کو اگر اچھے پرائز بک کوٹ کر رہے ہیں تو آپ ان کے تھرو منگوا لیں. ہم لوگ کوریئر میں کچھ چارج نہیں کرتے. جو کمپنی کے ڈی ایچ ایل, فیڈ ایکس اینڈ اسکائی نیٹ کے آفیشیل پرائز رینج ہوتی ہے ہم وہی دیتے ہیں. یہ سیم ٹو سیم کارڈ ہے, سیم ٹو سیم ان لے باکس ہے. ہر چیز آپ کے سامنے میں نے کلیئرلی جو ہے وہ شو کر دی ہے, اور آئی ہوپ سو کہ اس بار ایٹ لیسٹ اس بات پہ کمپلین نہ ہو کہ آپ نے کیمرہ صحیح طرح سے نہیں یوز کیا, آپ کو کیمرہ یوز نہیں کرنا آتا. کیونکہ بھائی ہم تو کیمرہ مین تو ہیں نہیں, لیکن آپ لوگوں نے کیمرہ ایسا ہاتھ میں پکڑایا ہے کہ اب جہاں جاتے ہیں کیمرہ ہاتھ میں ہی ہوتا ہے. یہ دیکھیں فرنٹ بہت خوبصورت طریقے سے اس کو بنایا گیا ہے. اس کو مجھے پرسنلی اچھا آرٹیکل لگا, یہ مجھے کلر بہت خوبصورت ہے اس کا. یہ اس کی پرنٹ ہے, بیک سائڈ ہے, یہ اس کے سلیوز آ گئے, ویری نائس. لیلن جو ہے یہ تقریباً 8 مہینے چلتی رہتی ہے. اپریل تک یہ چلے گی, اپریل مئی تک جو ہے چلتی رہے گی. ایون دو جو پاکستان کے لیے میں یہ بتا رہا ہوں, باقی تو باہر تو یہ آلریڈی چلے گی کیونکہ موسم کا ڈفرینس آتا رہتا ہے. ہیٹرز ہوتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز میں, آپ جب اسٹاک جاتا ہے تو ان کے پاس ہر جگہ پہ ہیٹر اویلیبل ہوتے ہیں. آپ کا لیلن جو ہے یہ چلتا رہتا ہے. 12 آرٹیکلز میں نے آپ کو دکھا دیے, اور ریزن بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کیوں نہیں میں نے آپ کو یہ اسٹاک جو ہے اس کی اوپن پکچرز میں کیوں نہیں اویلیبل ہیں. اس کا ریزن یہی ہے کہ اسٹاک بہت لمیٹیڈ ہے, اور ابھی میں آیا ہوں تو ان لوگوں نے شاپ پہ کیونکہ آلریڈی سپلائز چلی گئی ہوئی تھی, تو میرے دبئی سے آنے کے بعد یہ آرٹیکلز آلریڈی کافی اسٹاک اس کا چلا گیا ہوا ہے. کیونکہ آپ کے سامنے جو چیز یہ بنی ہوئی ہے
وہ ود دس کوالٹی آف کیٹلاگ ود دس کائنڈ آف بیگ ود دس کائنڈ آف فیبرک, تو یہ آلریڈی جو ہے اسٹاک ڈسپیچ ہو چکا ہوا ہے, کیونکہ کمپنی میں میرا فیس آپ دیکھتے رہتے ہیں بٹ ٹیم میں بہت سے لوگ ہیں تو ہر کسی کی اپنی کلائنٹیج ہے, اور اسٹاک جو ہے کافی جو ہے اس میں ایک تھا کہ مجھے تھا کہ میں نے 3 سے 4 ویڈیوز دینی ہیں تو میں نے یہ شو کر دی, ادر وائز یہ اسٹاک میں نے دکھانا نہیں تھا کیونکہ اسٹاک لمیٹیڈ ہے. تو آپ اگر چاہ رہے ہیں یہ باکس لینا تو کوشش کریں کہ پیمنٹ جلدی کروا دیں تو میرے لیے اویلیبل ہو جائے گا, ادر وائز آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا اسٹاک کس طریقے سے جو ہے سولڈ آؤٹ ہوتا ہے. اینڈ سرپرائز پیکج یہ ہے, یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے اسٹاک ہول سیل اس کو کہتے ہیں, بہت سے ویڈیوز لوگ بنا رہے ہیں, اللہ ان کو برکت دے, لیکن ہول سیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک سوٹ کے 100-200 پیسز پڑے ہوں, تو یہ تھوڑا سا آؤٹ آف کانٹیسٹ ہو گیا بٹ انشاءاللہ اس پہ میں آپ کو ویڈیوز بنا کے دکھاؤں گا. یہ آلموسٹ 60-80-90-100 یہ اوپر تک سارا اسٹاک لگا ہوا ہے. الحمدللہ بہنوں کی بھائیوں کی دعاؤں سے ہم لوگ اس لیول پہ کام کر رہے ہیں, تو اسی لیے جو ہے پرائز ہم نے نارمل رکھی ہوئی ہیں تاکہ اسٹاک کی جو ہے ٹرن اوور اچھا رہے. اور آگے جو ہے یہ آگے ویلویٹ شالز لگی ہوئی ہیں, اس پہ بھی ویڈیو آ رہی ہے. یہ اصل میں اسٹاک جو ہے ساتھ ساتھ میرے پاس آتا جا رہا ہے, تو میں چاہ رہا ہوں کہ ایک دفعہ ہی اس پہ پراپر ایک بلاک بسٹر ویڈیو بناؤں گا تاکہ آپ کو سارا میں دکھا سکوں. یہ ڈفرینٹ کلرز ہیں اور یہ مائکرو ویلویٹ 9000 یوز کی گئی ہے. اس میں پرنٹنگ میں امبرائڈری اسٹونس, اس کے آرٹیکلس آلموسٹ 2 دنوں میں کمپلیٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ. 30-40-50 آرٹیکلس آپ کو کوشش کروں گا اکٹھے دکھاؤں. یہ بھی ویلویٹ شالز ہیں. اس کے علاوہ کڈس کلیکشن کافی زیادہ ہے اور ڈفرینٹ کلیکشن ہے. انشاءاللہ میرا پرومس تھا جیسے ہی میں دبئی سے واپس آؤں گا میں آپ کو بہت سی نئی چیزیں دکھاؤں گا. ابھی آگے انشاءاللہ آئرس ہے, آئرس بھی میں نے آپ کو دکھا دیا اور ڈفرینٹ چیزیں ہیں. انشاءاللہ نئے برانڈز آ رہے ہیں. نیکسٹ والیوم جو میں آپ کو دکھانے لگا ہوں نیکسٹ ویڈیو, کیونکہ آج ایٹ لیسٹ 3 ویڈیوز جو ہے ہم نے بنانی ہے. اٹس جسٹ کاری اوریجنل لیلن کے ساتھ شفون دوپٹہ ہے اس کا, اینڈ اس کی میں آپ کو کیٹلاگ ابھی دکھاتا ہوں. فائن کوالٹی کے ساتھ ہے, ڈفرینٹ کلر کمبینیشنز ہیں, امبرائڈریز ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو یہ ویڈیو میں اس کی جو ہے ریویو دوں گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. پاکستان زندہ باد.